تٔمِس یور فون لوگ ہیں وائٹ کالر والے لوگ ہیں انہوں نے بھی دو جگہوں پہ تو زمین کو جو ہڑپ کیا ہے کیا مہم چل رہے ہے ایکچولی جو نازائز قبضہ لوگوں نے کیا سرکاری اراضیوں پر تو ہم ایک لائحہ عمل کے ذریعے سے ہم یہ ناجائز کمرہ چھڑا رہے ہیں یہ ایک کڑی ہے یہ چالو پروسیس رہے گا اسی سلسلے میں آج ہم پالر میں آئے تھے یہاں پر 40 کنار گاس چارشے ناجائز قبضے میں ہے جیسے آپ دیکھ رہے ہو ہم نے وہ قبضہ اس ناجائز تجاوز سے ہم نے یہ ہٹا لیا اور یہ پروسیس اور دوسرے گاؤں میں بھی آئندہ بھی چلتا رہے گا اور میں لوگوں سے اپیل بھی کرتا ہوں جس نے بھی یہ گاس چارہ یا سرکاری اراضی پہ ناجائز قبضہ کیا ہے مہربانی کر کے وہ آج خود اس سے دستبردار ہو جائے سر یہاں پر ایک بات اور ہے یہی یہاں پر کوئی نہ وائٹ کالر والا ہے نہ یہ کوئی بات ہی نہیں ہے جس نے بھی ناجائز قبضہ کیا ہے تو ہر یہ جگہ یہ ناجائز قبضہ ہٹایا جائے گا سر ایک اور بات آپ سے